Muhammad Ashmir from UKG. Alhamdulillah, we are Muslims and Ummah of Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam. We all are born for a particular purpose. Our Lord, our Creator, warn from us that we preach for Din Islam. Kahin bhi zulm ki algar se hargis nahi darte. Kahin bhi zulm ki algar se hargis nahi darte. Yazid waqt ke aage hamare sar nahi jhukte. Now UKG students going to perform a song related to our emotions. Thank you. MashaAllah, MashaAllah. Allahu Akbar ka nara, Allahu Akbar ka nara, hum sada lagane wale hai, tareef hamari shahid hai, hum sar katwane wale hai. Allah jab hami o nasir ho to toofan se ghabra جب رحمت عالم رہبر ہو تو مشکل سے گھبرانا کیا جب جوش جنوں ہی کام کرے تو ہوش میں آخر آنا کیا جب شوق شہادت ہو دل میں تو سولی سے گھبرانا کیا ہم تختہ دار پہ اللہ کا ہم تختہ دار پہ اللہ کا پیغام سنانے والے ہیں کبھی ڈرتی ہی نہیں جس قوم کی غیرت زندہ ہو وہ قوم کبھی مرتی ہی نہیں طوفان ہوائیں چلتی رہے ایک دیئے کی لو بھی لڑتی رہے تاریکی جتنی گہری ہو ایک ضیا سے آخر مرتی ہے ہم اپنے لہو کے ایندھن سے ہم اپنے لہو کے ایندھن سے وہ دیپ جلانے والے ہیں مغرب سے نکلتا نہیں مشرق مغرب مل سکتا نہیں قسمت کا لکھا ٹل سکتا نہیں تو قاتل یہ کیوں بھول گیا کہ یہ بھی اٹل حقیقت ہے جو خدا کے آگے جھک جائے کسی اور کے در پہ جھکتا نہیں سر کٹ جائے تو کٹ جائے سر کٹ جائے تو کٹ جائے ہم سر نہ جھکانے والے ہیں اللہو حق کے سورج کو کہ اس کی ایک کرن سے بھی سب زنجیریں کٹ جائیں گی اسے ہتھیاروں پہ ناز بہت پر اس کو یہ معلوم نہیں کہ میرے خالی بازو سے
کئی شمشیریں کٹ جائیں گی باطل کو مومن کی قوت باطل کو مومن کی قوت ہر آن دکھانے والے ہیں مسلک فرقے ہر بت کو اب ہم توڑیں گے مسلم کو ایک کریں گے پھر تاریخ کا دھارا موڑیں گے اللہ کی رسی تھامیں گے فرقوں کا دامن چھوڑیں گے ہم امن محبت پھیلا کر ہر دل کو دل سے جوڑیں گے ہاں آخری خطبہ مسلم کو ہاں آخری خطبہ مسلم کو ہم یاد دلانے والے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ.